السلام علیکم دوستوں، آج ہم لے کے آئے ہیں ایک نیا موبائل سٹینڈ۔ چلیے اس کی پوسٹ مارٹم کرتے ہیں۔ ہم نے اس کی پیکنگ کھول لی ہے، دیکھتے ہیں اندر سے کیا نکلتا ہے۔ سب سے پہلے اس کی یہ ٹول، اس کے بعد یہ سٹینڈ ہے، یہ ہمارا سٹینڈ۔ واہ ماشاء اللہ، بہت پیارا ہے۔ واہ ماشاء اللہ، بہت زیادہ خوبصورت سٹینڈ ہے۔ اس کے کھول لیتے ہیں نیچے والے، اس سے یہ لمبا ہو جاتا ہے۔ یہ تقریباً 4 فٹ تک یا پھر 4 سے 5 فٹ تک لمبا ہو سکتا ہے، جیسا کہ آپ سب لوگ دیکھ سکتے ہیں۔ ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت بنا ہوا ہے۔ جو لوگ اس کی پرائس جاننا چاہتے ہیں میں ان کو بتا دوں، یہ ہم نے گجرانوالہ سے لیا ہے پاکستان میں، اور اس کی پرائس ہے 1500۔ ماشاء اللہ، جن جن کو ہمارا اسٹیٹ پسند ہے وہ ہمارے چینل کو جا کے سبسکرائب کریں۔